ناظرین، میں سبیحہ تبسم اور آپ دیکھ رہے ہیں اے این سی اردو نیوز۔ سب سے پہلے پیش ہیں سرخیاں۔ کے چندر شیکھر راؤ ہی اگلے وزیر اعلیٰ ہوں گے، ٹی ہریش راؤ کا دعویٰ۔ فہرست رائے دہندگان میں نام درج کروانے کی 9 نومبر آخری تاریخ، سینکڑوں نوجوانوں نے کیا استفادہ۔ اور شاہ ہاؤس ہوٹل میں آتش زدی کا حادثہ، 4 افراد بشمول ایک خاتون کے زخمی ہونے کی اطلاع، پولیس مصروف تحقیقات۔ اور اب خبروں کی تفصیل۔ ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو گجویل میں 1 لاکھ ووٹوں کی سبقت حاصل ہوگی۔ ان خیالات کا اظہار وزیر ہریش راؤ نے تپران میں روڈ شو کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ تپران کو میونسپلٹی میں تبدیل کرنے کا سہرا وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو ہی جاتا ہے۔ انہوں نے کہا گجویل میں ترقیاتی اقدامات کے لیے وزیر اعلیٰ کی جانب سے 6,000 کروڑ روپیے کا صرفہ کیا گیا۔ اس علاقے میں دریائے گوداوری سے پانی سربراہ کرنے کے اقدامات بھی کیے گئے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ آئندہ انتخابات میں بھی تلنگانہ راشٹر سمیتی بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی اور کے چندر شیکھر راؤ ہی ریاست تلنگانہ کے اگلے وزیر اعلیٰ منتخب ہوں گے۔ دہندگان میں نام شامل کرنے کی 9 نومبر کو آخری تاریخ تھی۔ واضح رہے کہ 1 جنوری 2018 تک 18 سال مکمل کرنے والے رائے دہندگوں کو اپنا نام فہرست رائے دہندگان میں شامل کرنے کی 9 نومبر آخری تاریخ مقرر کی گئی تھی۔ 9 نومبر شام 6 بجے تک کئی نوجوانوں نے اپنا نام فہرست رائے دہندگان میں شامل کروایا تاکہ انتخابات میں وہ بھی اپنے حق رائے دہی کا استعمال کر سکیں۔ گچھی بولی میں واقع شاہ غوث ہوٹل میں آتش زدگی کا حادثہ پیش آیا ہے۔ اس حادثے کی وجہ شارٹ سرکٹ بتائی جا رہی ہے۔ حادثے میں 4 افراد بشمول ایک خاتون کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے اور زخمیوں کو بغرض علاج دواخانے عثمانیہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ اے این سی اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ کے چندر شیکھر راؤ ہی اگلے وزیر اعلیٰ ہوں گے، ٹی ہریش راؤ کا دعویٰ۔ فہرست رائے دہندگان میں نام درج کروانے کی 9 نومبر آخری تاریخ، سینکڑوں نوجوانوں نے کیا استفادہ۔ اور شاہ ہاؤس ہوٹل میں آتش زدی کا حادثہ، 4 افراد بشمول ایک خاتون کے زخمی ہونے کی اطلاع، پولیس مصروف تحقیقات۔ اسی کے ساتھ ہی اے این سی اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔